ہے وہ آئینِ مسیحیت کا شناسا ایسا ہے وہ آئینِ مسیحیت کا شناسا ایسا اگلا جملہ توجہ نہ سننا ہے وہ آئینِ مسیحیت کا شناسا ایسا ہے وہ آئینِ مسیحیت کا شناسا ایسا جیسے کہ قطعے منہ میں کا سر وہ پیاسا ایسا کیوں نہ چومے مسرت سے رسول عربی قدر سے ہی ملتا ہے نواسا ایسا کہ مقدر سے ہی ملتا ہے نواسا